اسلام دی عظمت ہر شیعہ اپنی اپنی مرضی دی صلوات پڑھے اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. کوئی لمبی مجلس نہیں, کوئی توقع تھکاونا نہیں, البتہ دا 12 منٹاں دے وچ تواڈی تھکان دور ضرور کرنی ہے. ایویں بڑیاں ڈو منو چا ہاتھ کھول کے جھولی پھیلا کے اللہ تو کو جنت البقیہ دا زوار بناوے. جنت البقیہ ونجنا چاہنا تا ہاتھ کھول کے جھولی پھیلا کے بی بی دے واسطے ہاتھ کھول کے جھولی پھیلا کے اکھاں بند صلوات بلند. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ. زندگی ہو گئی, زندگی ہو گئی, زندگی. ٹائم تیرے سامنے, ٹائم سامنے, ٹائم. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللہ تواڈے سارے مرحومین دے درجات بلند فرمائے, بالخصوص ذاکر آل محمد, بہت بڑے ذاکر میرے ویر پیارے جناب غلام مصطفیٰ صاحب دے, بزرگاں دے درجات بلند. یقیناً انہوں نے درجات بلند, انہوں نے بلندی اور درجات دی خاطر کوشش کرو ایک سلوات. چلو وڈی پڑھو, چلو پڑھو, پڑھو. اللہم صلی علی محمد. تھوڑے ٹائم دی لالا وڈی مجلس سنواواں, تھوڑے ٹائم دی وڈی مجلس. انہاں دی تھکان ہی ختم تھی ونجے, اے میرے نال تھی ویسن جی. پکی گال, پکی گال, ایویں گال. اچھا ٹھیک ہے, اچھا تے کو جلدی ہوئے تو وہ نہ ہوئے, فیض جلدی ونجنا. اچھا تساں آتے ہوئے سونی مجلس پڑھو, میں تین کو چیک کراں. یا علی, واہ بھائی واہ. یا علی لالا ہے ٹھیک ہو. یا علی ویلا, ایڈا سونا نعرہ مارائی جی, میں سونا نعرہ مارے, کاش سارے مومنین دے ہاتھ کھڑے تھی پوندے نا تے میں نہ سے. یا علی سب کو تیرا روح تھی کھڑے غازی دی قسم. یا علی سب کو تیرا خواب میں آنا یاد ہے. اللہ بھوے بھیرا وسے رام نے, بسم اللہ کرم جرا نارا مرے سی زواری کرے سی. آیا علی سب کو تیرا خواب میں آنا یاد ہے. یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا یاد ہے. کس طرح, کس طرح, کس طرح اے بت ہو گئے پل میں روانہ یاد ہے. زندگی ہوئے بھائی, زندگی ہوئے یار. ایک دفعہ ہاتھ اچا کرو پورا مجمع, بولو نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, بولو نعرہ حیدری. یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا یاد ہے. پکی گال ہے. کس طرح بت ہو گئے پل میں روانہ. اوئے تو کو کچھ نہ تھی وے گالو کی یاد آ گئے کہ بڑے خوش نصیب ہی وے. غازی دی قسم ہے نبیاں دے سلطان نبی نے, ولیاں دے سلطان ولی کوئی میں چاہے. ہن گھر والے پاسے خیال ہی وے نا, اے تیری چپ دسیندی اتھے ہی وے.
بارہ چوڑا منٹ دی مجلس سنے ہن ہن دعا مگن یالی یالی پہنچ ویسو میڈل پاسے لکھا کیڑا سوانا ٹائم ہوسی لالا کیڑا سوانا ٹائم ہوسی بھائی جان جدا نبیاں دے سلطان نبی دے ہتھے ولیاں دے سلطان ولی ہوسی ایویں نبی نے چایا علی دے پاسے ڈٹھا نبی دیکھ فرمایا یا علی جی یا علی جی یا علی جی ایک گل کرنی ہے مولا حکم فرمایا یا علی تیری ماں کے واسطے دیوار کعبہ پھٹ گئی جیرا بولے حج کرے جیرا بولے زواری کرے جیرا نہ بولے کہ نہیں نہ منے اے تیرے لگ دے شاگرد تھا بیٹھے انہاں دیا جھا اتھم اتھم اٹھ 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 شاباش بے شاباش تو سا چنگے وے گائے کتھاں گئے ہاں میں بسم اللہ کرنا زندگی در آ گئے جی ہاں جی قریشی مجمع جڑ گئی ان دی وجہ میں جڑ گیا نا میں بسم اللہ چنگا صدر بنایا سے جہاں ملکہ بیٹھیں ملوم تھیں دے دھاں کے آیا بیٹھے لالا صدر میرے دیکھ میرا اپنے میں تارا گل کریں دا پیا نبی نے چایا تیلی دے پاسے دیکھ فرمایا تیری ماں کے واسطے دیوار کعبہ پھٹ گئی تیری ماں کے واسطے دیوار کعبہ پھٹ گئی اور وہ مریم کبھی در کھٹ کھٹا نا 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 یا ہاتھ بلند کر کے بولو بولو علی لالی کلندر یا علی میں بس میں اپنے آپ کو راضی کرن واسطے میں قصیدہ چا پڑھے تو سدو کا نار ٹور پائے پی خلیق شاہ جی اللہ بھاو تارے بچڑے جی من تارے زندگیاں دراز ہو من قریشی اے دعا کرن دیا سند میں وقت قصیدے وقت کلہ پردا سند ود دا ویسا ملانگ دعا کی دے وقت بیا قصیدہ کلہ پڑھا ہو جھگڑے دی گل نہیں سون اللہ پڑھا میں تو یاد او جھگڑے دی گل نہیں جگ دی صلاح صلاح دے مچا او جھگڑے دی گل نہیں جگ دی صلاح خیبر کو جگ دے حیدر سواہ کہیں بے اڑایا ہے اورا موت لائے میں بسم اللہ کرم ہے زندگی میں جھگڑے دی گل نہیں جگ دی صلاح خیبر کو جگتے حیدر سواہ کہیں بھائی اڑایا ہے یہ نا پیو دبان اور موتے لائے اگلی گال میں بڑی کرا غلام مصطفیٰ جی گل وڈی کرا داد وڈی دے سن متا داد وڈی نہ دے ون پت پاسے نال تا بیٹھے نارا وڈا ہوے نا گال وڈی کرنا تے پہ آخری شعر حوالے کرندا پیاں کیویں کافر بابا علی دا کیویں کافر بابا علی دا عمران باجو رب دے نبی دا کہیں نکاح پڑھایا اے اور موتے مولا دے نام تے ہاتھ کھڑا چ کرو مولا دے نام تے ہاں ہائے در ہائے در بسم اللہ کراں جی
زندگی ہوئے جی اوہ تیرے بچڑے جی میں دی گئے تو ٹائم ہی اباو تھی گئے جہاں بچا ہی بتائیں امان اے ولا پڑا ولا دے بدلے ولا ہوں دے ہی چلو ٹھیک ہے بات بات ساری بات میڈیا ماننا نارا مار این مار نہ ساری من نہیں چکر تیرے وسیب دے جا کرنے میں کو دو ہزار دے میں نہیں کھلنا میں کان دھد رکھا میں بسم اللہ کر رہا زندگی ہوئے اوے کیوے کافر بابا علی دا عمران باجو رب دے نبی دا اوے کینکا پڑھائے او رامو تے لائے او رامو تے لائے او رامو تے لائے سارے بولو نعرہ حیدری ان مجلسان دے اعلان کرنے ہیں ہاں جی میں ضمیر ہوں کڈے پرچی آئی ہیں پہنے ہاں بشرط زندگی 13 جنوری جلاری سادات بشرط زندگی ضرور حاضری ہو سی 8 جون بستی کھوکر ضرور حاضری ہو سی 8 شیوال کوٹلہ حج شاہ ضرور حاضری 14 شیوال ضرور حاضری ہو سی ایک کیری جگہ جمن شاہ ضرور حاضری بانی دی حسی بابے دی مجلس بابا مرضی آن لائیں بابے تا نہیں پڑھے دا اچھا بسم اللہ کران انہوں اے مردائیں دی کوئی مدد کرو بھائی میں ٹور پر ٹائم تھوڑا ہے تیرے سامنے بھائی سارے مومن جتنے ہی زیادہ زیادہ امداد کر سکتے ہوئے نا ماں حسین پر رزق باقتی چیزا ساڑھے ترائے لکھوں نہ کر جاگی دیسے بیم پہندے پہنچھاتا انتا موں کر انتا اے بھائی تو آدھے تاون نال 3.5 لاکھ روپے دا سریا گی جیسے بیم پہندے پہ ہیں میں غریب مسکینہ میری اتنی کو طاقت کونی جے ممبر دے آتے اے ملک نحید کو پتہ ہے امام حسین علیہ السلام دے زادار ہیں تو آدھے کو لگن میں نے حسین دا سونا گھر پہ بھند ہے جلدی جلدی نظر اللہ نیاز ہے حسین اپنے سونے سونے ہاتھ جے بند گھن مجھو ملک نحید بھی نیاز دے سی اے گال کونی اے انہیں تو آدھے سامنے جانا پہ مجالس تھوڑے جی سبر کرچا تھوڑا جا حوصلہ کرچا میں نیاز دینا میں آدھا گھنٹہ سبر کر میں بسم اللہ کر رہا ہوں زندگی پر کی خیال ہے خیر ہو جی جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو زندگی تے راز ہوئے بچڑے تارے جیون اچھا قرآن دازی ہو سی 8 شیوال کو بھائی زہیب ہونی دی تھرو اچھا میں بسم اللہ کر رہا ہوں تارے زندگی ٹھیک ہے جی راز ہی ہو ٹائم تارے سامنے ہیں قصیدہ دی تھوڑی کوئی نہیں جب میں قصیدہ وستے ہوں پھر زبائے پڑھا دے تیرے سامنے زندگی ہو انشاءاللہ بی بی پاک سارا کو وستہ رکھے ہمیشہ خیر ہوئے ماں حسین دی تو کو آباد و شاد رکھے تسا یار بہت سونا من کا بتا سنین اے تسا حق ادا کر مولا دی قسم اللہ با میں وستے رہو اچھا تیری محبتن میرا پیار کر رہے دیو بی بی پاک تاری توفیقات اضافہ فرمائے ہمیشہ خیر ہوئے جی بسم اللہ کرا چلو ٹھیک ہے گل قصیدہ تے نمک دی گھڑیاں تے دیکھو توارے وچ کوئی ہے جیڑا باقی 5 منٹ حضرت عباس کو روے میرے تو پہلے لالا پردا پی آئی غازی عباس دا وسدا ویلا تے میں تک سنا منے غازی عباس دا اوکھا لہنا میری گال سن گن متا زندگی دی آخری ہووی میڈو دیکھنا حسین تا روسین میں بسم اللہ کراں ازادار مومن دی بلندی و درجات دی مجلے سے بزرگ گئی میری بزرگ گئی یقیناً ازادار رہی ادھا روح موجود ہو سی اس واسطے میں باب الحوائج دی 70 پڑھنا چاہنا میں لکھ دفعہ دارا ساں پورا مجمع وستہ راوے تیریاں دھیاں دے مقدر چنگے ہوں من شاءاللہ تو دکھ نہ دیکھیں میں آکھے توارے وچ کوئی ہے جرا باقی 4 یا 5 چھیواں ہے نہیں 4-5 منٹ حضرت عباس تے دکھ کرو بھی تو سکڑے جنازہ چوی دا ڈٹھے جی میں جنازہ چوی جن لالا میرے محسن بھائی جی میں جنازہ چوی جن دا بڑھڑی عباوہ رومن کدی ہکو دفعہ ایکو ممبر نہ سمجھو ایکو چاہ سمجھو جنازہ عباس نہیں تو ہری ہے نہیں نکلی میں کہ ایکو عباس تا جنازہ چاہ سمجھو غا
غازی عباس جنازے دے شبیہ سمجھ کے اپنی ہے جنازے تک پہنچاؤ تے میں اوکھا وین پہنچا مکیندا پیا چھڑیندا پیا بڑا دکھ جوان لہ گیا ہے غازی جڈا خوس گن بہن دے بیرا بے سہارا خاک تے بہ گیا لہ گیا ہے غازی جڈا خوس گن بہن دے بیرا مدى سونا الله مدى رحمان الله مدى رحيم الله آخری مکانے تے میں ستویں ماں موسیٰ قاسم دا ذاکران سونیا کی تھی آئی میں اون دا ذاکران جندی زندگی مکی تے قید نہ چھٹی آئے تا کر میں کوئی لمبا تا نہیں پڑنا میں اون دا ذاکران جندی وطن تے ان بھی پتر دور چایا میرا آخری مکانے ڈی لگی اے نہ دے گھر ونجا دا ٹائم اے میرے ترے دعاواں قبول فرماوے بھائی جان پہلی پہلی دعا میرا اللہ شالا بہنا دے مان نہ مکن تواڈی ہے نہ نکلی دوجی دعا میرا اللہ شالا کے وڈے بھرا دی جھولی دے وچ چھوٹا بھرا نہ مرے وطن ہوے وسے بوے تیرے واسطے دعا منگا تو ہے نہ کرے تکے دے واسطے دعا منگا میرا اللہ مکی مجلے زواز اس نے مومنان اس سال غازی عباس زوار بنا اپنی اکھیں دے نال غازی دی قبر دے گویل جیندا کل سارے تو وڈائی اونی قبر چھوٹی ہے بابا نظر شاہ جی اللہ بھلا کرے مجویلا جیندا کل سارے تو وڈائی اونی قبر چھوٹی ہے اوے ویرن مردی نال مرے دے رہنا در مارو یالیا دا مارے کون آدھے شیعہ تھک وینن یار بسم اللہ کرم میں تا تیڑا احساس کیتا میں مجلس مکا دیتی ہے میں تا مجلسی میں سمجھ پڑی بھی کوئی نہیں یار میں تا تیری خاطر جلدی کریں دا کھلو تھا میں بسم اللہ کرم میری مجال لکھ دا فادر آسان پڑھا لکھا مجمع ایک روایت میرے سامنے آ گئی لالا اوکھی روایت میں مولا دی قسم کوئی دل دا مریض ہوئے تا مجلے سے جھوٹی بنے یا اپنے تے کنٹرول کریں ستر دے بعد پاکستان اچ میں کوئی پڑھانی نہیں دیں دے اوکھی ستر اوکھی روایت ہے جیسے سنا ہونا چاہنا پیر خلیق شاہ جی تساں جانو تے تیرا مجمع جانے تے ہے جانے جی بسم اللہ کرا صاحب کتاب لکھ دے تاریخ آئے تے فیصلے نہیں کر زگی آئیے کہ مسلمان عباس کو زیند ڈھیر مارے آئے یا زمین دے کیرے ویلے آئے کرے زی میں کو ممبر دی قسم مرضی نال مرے لے رہنا آگر مارو یو آلیا دا برگ نمازی دعا کرے سا نماز چ آخری مکان یار میں بسم اللہ کرا میری مجال غلام مصطفیٰ جی ہر ذاکر پردے جو غازی باز بھائی جان زین چھٹی ہے بابا نظر شاہ جی ہے تیرے مجمع کڑا سامنا چانا زین تا چھٹی ہے میں دے سامنا چانا چھٹی کی میں زہیر جی میں کی میں لکاواں بازو تا پہلے کوئی نر منبر حسین دی زدی قسم والا ہویا کیا ہے غازی تو گرد لگا زین میں چھٹ گئی شمر اعلان کیتا جنگ بھسم کر گئی غاز کو گرد لگا ہاں بابا دیکھ بھائی میں جو آکھے پرے بزرگاں دے روح موجود ہے یار سارے ماتم کرو صدقے ونیا بازو تا پہلے کوئی نہ لگا غاز کو گرد لگا جن میں چھٹ گئے شمر اعلان کیتا میں بسم اللہ کرا میری مجال میں لکھ دفعہ درا سامنے بانی دی حسیت چہادرا اللہ تیرا بھلا کرے تو زویر در روان لگائے ہون دی تو تھکا کوئی نہ ہے تیکو پتہ جے تے غازی جی نہ رہی ہے
ਦੀ ਮੇਰੀ ਨੌ ਲੱਖ ਤੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪੋਂਦੀ ਇਹਨੂੰ ਗਾਦੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਦੌੜ ਪਈਏ ਯਾ 70 ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਸੁਣ ਜਾਗਾ ਸੁਣ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਸੁਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦੇ ਸਾ ਤੂੰ ਚਾਦਰ ਲਹਾਈਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੇ ਗਿੱਦਵੇਂ ਲੈ ਅਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੇ ਮੈਂ ਗਾਦੀ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਵੇਲਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਲਵਾਂ ਮੈਂ ਚਾਦਰ ਡੇਰੀਏ ਚਾਦਰ ਕੇ ਕਰਨੀਏ ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ ਮਦਦ ਜਾਇ ਅਕਿਆ ਦਾ ਸਮਾ ਗਾਦੀ ਦੇ ਐਸਾਨ ਕੋਈ ਤਲਾਹਾ ਜਾ ਚਾਦਰ ਮਡਣੀਆ ਤੋਂ ਕਫਨ ਪਵਾ ਜਾ ਗਰ ਮਾਤਮਿਆ ਪਣਾ ਜਾ ਛੋੜੇ ਵਾ ਹਾਂ ਚਾਉ ਪਣਾ ਜਾ ਛੋੜੇ ਵਾ ਪੜੀ ਵੰਡਾ ਵੈਣ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਨੌਕਰਾਂ ਗਾਦੀ ਦੇ ਐਸਾਨ ਕੁਝ ਤਲਾ ਕਫਨ ਪਵਾ ਜਾਸਾਨ ਕੁਝ ਤਲਾ ਚਾਦਰ ਮਡਦੇ ਹੱਥੋਂ ਗਰੀਬ ਹੁਸੈਨ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਯਾ ਤੇਰਾ ਲੋਹੇ ਦਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਗਰੀਬ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਵਧਾ ਦੇ ਓਏ ਮੁਸਲਮਾਨਾ ਮੈਂ ਤੋਰਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਵੈਣ ਮੈਂ ਬੜੇ ਲਿਖੇ ਨੀ ਵੈਣ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਪਹਿਲੇ ਦਫ਼ਾ ਅਗਲੇ ਦੋ ਵੈਣ ਪੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੌਲਾ ਦੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਜ਼ਰ ਲਾ ਕੇ ਰੋ ਤੇਰਾ ਵਸੇ ਬੈਠੇ ਵਿੱਚ ਸੈਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅੱਜ ਸੈਦੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੈਣ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਹਿਲੇ ਦਫ਼ਾ ਪੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਟੇਕ ਗਿਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਲਹਿਗੀ ਇਹ ਜਮਲ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਹੁ ਰੋਂਦੀਆਂ ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਰੋਂਦੀ ਆਈ ਵੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਦਿਲਾਂ ਦਿਆਲ ਮੈਂ ਡੂਰ 17 ਦਾ ਇੱਥੋਂ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਦੱਸੇ ਸਾ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਇੱਥਾਂ ਪੜੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਏ ਜਾ ਤੂੰ ਸਜਾ ਬਾਲੂ ਜਾਏ ਦੂਜ ਜਾ ਤੂੰ ਖਬਾ ਬਾਲੂ ਜਾਏ ਅੱਬਾ ਦਿਲਾ ਦਿਆ ਗੱਲ ਗਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਕੁਦਰੀਆਂ ਵਫਾਵਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਤੇਰੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਤਾਈ ਮੈਂ ਕੁ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਹੁ ਮਾਰਿਆ ਆਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਤੇਰੇ ਕਿਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਆ ਮੈਂ ਕੁ ਦੱਸਾ ਦੱਸੀ ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਕਿਤਨਾ ਮਜੇ ਵੜਾ 9 ਲੱਖ ਸ਼ਾਮਿਆ ਤੋਂ ਕੱਲਾ ਮੈਂ ਮਰੇ ਵੜਾ ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਸਟੈਂਪ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਮੋਹਰ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਵੇਂ ਵੈਣ ਦੀ ਅੱਛਾ ਵਾਤਾ ਦਾ ਵਾ ਸਾਰੇ ਵਤ ਮਾਤਮ ਦਾ ਕਰੋ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਦੱਸ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਗਾਜੇ ਕਿਤਨਾ ਮੈਂ ਜੇ ਵੜਾ 9 ਲੱਖ ਸ਼ਾਮਿਆ ਤੋਂ ਕੱਲਾ ਮੈਂ ਮਰੇ ਵੜਾ ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਗਾਜੇ ਕਿਤਨਾ ਮੈਂ ਜੇ ਵੜਾ ਸਦਾ ਤੇਰੇ ਮਰੀਮਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਅਰਮਾਨ ਅੱਬਾਸ ਆਪਣੇ ਮਰੀਮਾਂ ਕੋ ਨਾ ਰੋਂਦਾ ਆ ਦਿਲ ਵਤ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕਦੇ ਗਾਦੀ ਮੈਂ ਕੋ ਤਾਂ ਇਹ ਗਾਲ ਪੈ ਰੋਵੇਂਦੀ ਹੈ ਗਾਦੀ ਇਹ ਗਾਲ ਜਿਗਰ ਕੋ ਖਾਸੀ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਆਲੀਆ ਕੋ ਨਿੰਦਰ ਨਾ ਕਰੋ ਮਾਤਮ ਜਾ ਕਰੋ ਆਏ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਮੈਂ ਕੋਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਵੇ ਸਫਾ ਮਣੇ ਦੇ ਤਾਂ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਮਜਨਾ ਸਭ ਬਣਾ ਉੱਚਾ ਸਭ ਬਣਾ ਉੱਚਾ ਸਭ ਬਣਾ ਉੱਚਾ ਆਖਰੀ ਮੁਕਾਨ ਸਾਰੇ ਸਭ ਬਣਾ ਉੱਚਾ ਹਾਏ ਹੁਸੈਨ ਅਕਬਰ ਲਈ
ਜਿਵੇਂ ਟੇਕ ਕੇ ਦਲਿਆ ਤੁਸਾਂ ਆਓ ਖਾਕ ¡Hola!